بعد الشهر عبد الرحیم خان خانہ اجمیر کا صوبے دار تھا۔ جب وہ شیرپور پہنچا تب اس کا پتا کنور امر سنگھ کو چلا جو مہارانا پرتاپ کے پتر تھے۔ امر سنگھ نے شیرپور چھاونی پر اچانک آکرمن کر دیا۔ اس آکرمن میں مغل سینا میں بھگدڑ مچ گئی۔ مغل سینا کو اپنی چھاونیوں کو چھوڑ کر بھاگنا پڑا۔ چھاونیوں کے اندر سے لوٹا ہوا مان و عبد الرحیم خان خانہ جس کی بیگم آنی خان کو بندی بنا کر مہارانا پرتاپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ تب امر سنگھ پر مہارانا پرتاپ کروپت ہوئے اور کہا جہاں سے اس ناری کو بندی بنا کر لائے ہو اسے پنہ سہ سمان لوٹا کراؤ۔ مہارانا پرتاپ نے کہا ہمیں ناری سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہمیں تو دیش ودروہیوں سے دشمنی ہے جنہوں نے چاروں طرف آتنک پھیلایا ہے۔ مہارانا پرتاپ کے آدیش کا پالن کرتے ہوئے کنور امر سنگھ نے اس مغل ناری کو سہ سمان شامل تک پہنچا دیا۔ اس پرکار مہارانا پرتاپ نے اپنے کشتریہ راجپوت دھرم کا پالن کیا اور پرائی استریوں کو ماں بیٹی اور بہن کا درجہ دیا۔ یہ ہے مہارانا پرتاپ کا چرتر اور نیتک ادارتا کا پریچے۔